جب کٹ گئے ہفتہ دو تن راہ خدا میں تنہار شاغے شہدا دشت بلا طاقت نہ رہی جس میں امام دوسرا میں کوئی نہ رہا شکر ظرف خا کوئی نہ رہا شکر ظرف خا سرکار کی دربار تھا باقی تو ہر مرنے کو فرماتے تھے ہاتھوں پا لیے لاش مقبول اے بار خدا ہدیہ کر کس منہ سے تیرا شکر کروں اے میرے داور تو نے بچوں پدا کی چشمہ چشمہ خوشی مجھ کو خوشی کی تو سرپا ہے پرواہ نہیں بندے کو کسی کی ہائے کے حاجت ہے حسین ابن علی کی سر لشکر لیا کنبا دیا گھر بھی دیا تو نے سردار بھی تو نے کیا سر بھی دیا تو نے ہم شکلیں سر بھی دیا تو نے یہ حوصلہ جدید کر بھی دیا تو یہ حوصلہ کیا فقر جو پیاروں کو رہے حق میں
دیا قتل و اکبر ادھر اصغر دھملاتا تڑپے یہ میرے ہاتھوں پا میں لب نہ ہلاتا دنیا سے مجھے پاک اٹھانا سب چھوڑ کے تنہا ہوئے جنت کو روانہ شاباش کے تسلیم و رضا کو دکھائے بندے تجھے ہم نے کیا مختار خدائی آسان خدا کرتے ہیں آسان خدا کرتے ہیں شبیر کیوں میرے حضور آنے میں گھبراتا شبیر تعلیم ہوں جس حدیے کا تو لاتا شبیر بندوں کا ہمیں درگاہ کو سمجھا مجھا اللہ کو
حکم الہی جو سارے ساختہ مڑ کر سوئے کفار پکار خاتل ہے کا آئے میرے سر کو اتارے جوڑی پہلو پہا چلی اور کبھی شمشیر پتھر کبھی ماتھے پہ لگا اور کبھی تیر سنبھلانا گیا ہو گئے غش حضرت شبیر فرشتہ نے